एपिसोड 755। जानशेरबाज ने कोट के अंदर से रिवॉल्वर निकालकर एक हवाई फायर किया। मैंने उसके जरिए बुलंद आवाज से कहा, लोगों, मुझे अफसोस है मैं पेशगी इत्तला न दे सका। यहां एक हंगामी अदालत का फैसला हो चुका है। उसने दूसरा हवाई फायर किया। बार बार फायरिंग हो और लोग हैरान ना हो, ऐसा होता नहीं है, इसलिए भीड़ लगने लगी। इस बार जानशेरबाज मेरी मर्जी के मुताबिक अपनी आवाज में बोलने लगा, लोगों, मैं नाम नेहाद मुसलमान हूं, यहां तंजीम वालों का दलाल हूं। आज तक मुझे कोई कानून का मुहाफिज गिरफ्तार न कर सका, लेकिन फराद अली तैमूर ने मौत के दरवाजे पर पहुंचा दिया है। मैं अपने जराइम का एतराफ करते हुए खुद को मौत की सजा दे रहा हूं। उसने रिवॉल्वर की नाल को अपनी कनपटी से लगाया। सामने वाली छत से बेटी की चीख सुनाई थी, नहीं डैडी नहीं। वो आके कुछ न कह सकी। ठाई की गूंजती हुई आवाज में उसकी आवाज गुम हो गई। जिस दूरबीन से मेरे घर में झांकने वाली थी, किसी की हराम मौत देखने के लिए दूरबीन जरूरी नहीं होती, दूरबीनी लाजमी होती है। अब उनकी बारी है जो तंजीम वाली मसनूआत पाकिस्तान में फरोख्त कर रहे थे। ये खौफ और परेशानी में मुब्तला करने वाली बात थी। अब उन्हें इंतजार करना था। दोनों मुल्कों के बड़े बड़े शहरों में बड़े बड़े इदारों के हंगामी इजलास होने लगे। बड़े मुल्क का फिलहाल कोई प्रोग्राम नहीं था, लेकिन वो तंजीम वालों के लिए फिक्रमंद था कि वहां कौन है और इस मुल्क में क्या होने वाला है। सुपर मास्टर होली मैन ने कहा, यूं तो तंजीम वालों के बहुत से दुश्मन हैं, खुद हम उनसे परेशान रहते हैं, लेकिन मसलहतन दुश्मनी नहीं करते। खुलकर दुश्मनी करने वाले सिर्फ वही हैं। क्या आप दुश्मनी करते हैं? इजलास के हाजरीन ने तायद की। सुपर मास्टर ने कहा, मैं टेलीपैथी जानने वालों से ताल्लुक रखता हूं और फराद के टेलीपैथी जानने वालों की फौज है। जॉन लमूटा ने कहा, मैं ख्याल खानी के जरिए इस इत्तला करने वाले के दिमाग में पहुंचने की नाकाम कोशिशें कर चुका हूं। वो सांस रोक लेता है। उस टीम में सबसे डेंजरस मैन फरहाद है। क्या फरहाद तंजीम वालों की जमीन पर इत्तला देकर कदम रखने की हिमाकत करेगा? एक आला अफसर ने कहा, इससे पहले भी फरहाद अपनी कई डमीज तंजीम वाले मुल्क पहुंचा चुका है, एक और पहुंचा देगा। अगर उस डमी को मार डाला गया तो फरहाद का कुछ नहीं बिगड़ेगा। सुपर मास्टर होली मैन ने कहा, फरहाद की डमी जहां भी रवाना की गई उसकी पहले इत्तला नहीं दी गई। कभी ये नहीं कहा गया कि कोई खतरनाक बला आ रही है। अगर हमारे आला अफसर के ख्याल के मुताबिक तंजीम वाले मुल्क पहुंचने वाली डमी को मार डाला गया तो फिर वो डेंजरस मैन तो ना रहा, वो तो कोई चूहा होगा। एक ने पूछा, सुपर मास्टर तुम्हारा क्या ख्याल है? वो कहने लगा, जब तक बात की तह को ना पहुंचूं कुछ यकीन से नहीं कह सकता। ये जरूर कहूंगा कि वहां फरहाद नहीं जाएगा। दूसरे ने कहा, तो फिर उसके दो बेटों में से कोई जाएगा। सुपर मास्टर ने कहा, आज तक फरहाद की फैमिली में किसी ने यह दावा नहीं किया कि वो क़यामत है, तूफान है और डेंजरस मैन है। नहीं, वो दावे नहीं करते, जो करना होता है कर गुजरते हैं। इसलिए फरहाद का कोई बेटा भी तंजीम वाले मुल्क नहीं जाएगा। तो फिर का जवाब कल ही मिलेगा। दूसरे दिन तमाम ओहदेदार टेलीफोन ट्रांसमीटर और फैक्स मशीन के पास बैठे हुए थे, लेकिन इत्तला देने वाले ने दिमागी राब्ता किया और कहा, मैं तुम्हारे पास हूं। एक तंजीम वाले अफसर ने आला हुक्काम और अफसरान से कहा, सर वो मेरे अंदर बोल रहा है। सबने उसे तवज्जो से देखा। इत्तला देने वाले ने अफसर की जबान से कहा, हाँ मैं ख्याल खानी की कुव्वत से बोल रहा हूं, वो डेंजरस मैन आ रहा है। एक ने सवाल किया, पेशगी इत्तला का मतलब क्या है? मतलब यही है जो पूरा हो रहा है। तुम्हारा सुकून और तुम्हारी नींदें हराम हो गई हैं। गोया हमें धमकियों से परेशान किया जा रहा है। एक गडरिया रोज चीखता था, शेर आया शेर आया। लोगों ने उसे धमकी या शरारत समझ लिया। फिर एक दिन सचमुच शेर आ गया। इसलिए धमकी महज धमकी नहीं होती, धमाका बन जाती है तो सोचने का वक्त गुजर चुका होता है। तुम खामखा खुद को पुरस्कार बना रहे हो। एक अहमक भी ये कह सकता है कि तुम फरहाद हो। बेशक अहमक यही कहेंगे। वो छेंप गया और फिर कहने लगा, चलो अच्छा हुआ फरहाद नहीं है। वो डेंजरस मैन हमारी जमीन पर कदम रखते ही हराम मौत मरेगा। उसके करीब कोई जाएगा तो वो खुद मरेगा, और उसके करीब जाने का मतलब ही अपनी जिंदगी हारना है। तुम्हारा ख्याल है तंजीम वालों में फौज, हथियार और सिक्योरिटी जैसी कोई चीज नहीं है? जरूर है, लेकिन सब चीजें बेअसर हो जाएंगी। वो आए तो आजमा लेना। और हाँ, वो तन्हा नहीं, अपनी शरीक हयात के साथ आ रहा है। आखिर बात खुल गई ना। सोनिया और फरहाद आ रहे हैं। सोच सोच कर पागल हो जाओ, फिर भी समझ नहीं पाओगे। वैसे खुदा गवाह है, फरहाद और उसकी फैमिली का कोई फर्द यहां कदम नहीं रखेगा। मैं चाह रहा हूं, एक मिनट, इतना बता दो कि वो कब आ रहा है। इसका जवाब कल मिलेगा।
یہ پھر جھنجھلاہٹ میں مبتلا کرنے والی بات تھی۔ کئی دنوں سے سکون غارت کیا جا رہا تھا کہ کوئی خطرناک شخص آ رہا ہے۔ جب آنے والے کو اہمیت دی جانے لگی تو ایک دن میں ایک ہی سوال کا جواب دیا جانے لگا، دوسرے سوال کا جواب دوسرے دن پر ٹال دیا جاتا تھا، اور یہ غصے اور بے بسی میں مبتلا کرنے والا انداز تھا۔ ایک گولڈن برین نے کہا، دشمنوں کی چالوں سے کچھ سیکھا کرو، وہ گالیاں دے تو تیش میں نہ آؤ، وہ تیش دلائے تو برداشت کرو، تبھی تم ٹھنڈے دماغ سے ہر پہلو پر غور کر سکتے ہو۔ دوسرے گولڈن برین نے کہا، اہم سوال یہ ہے کہ وہ ہمارے ملک میں کیوں آ رہا ہے؟ آنے والے کی دلچسپی ہمارے ملک سے کیا ہے؟ آنے والا چیلنج کے انداز میں آ رہا ہے، لہٰذا وہ دوست نہیں ہوگا، مگر اسے ہم سے دشمنی کیا ہے؟ ہمارا خیال گھوم پھر کر فرحات کی طرف جاتا ہے۔ اسے پاکستان میں ہماری تجارتی منافع خوری کا علم ہو گیا ہے۔ اس نے ہمارے سب سے بڑے ایجنٹ جان شیرباز کو مار ڈالا ہے۔ اب وہ اپنے کسی ڈینجرس مین کو یہاں پہنچائے گا اور اس کے ذریعے ہماری خارجہ و تجارتی پالیسی پر نظر رکھے گا۔ معلوم کرتا رہے گا کہ تنظیم والے ملک کا کتنا صنعتی مال پاکستان میں فروخت ہونے کے لیے نام بدل کر جاتا ہے۔ وہ تو خیال خانی کے ذریعے بھی ایسی معلومات حاصل کر سکتا ہے۔ پھر ہمارا مال بڑے ملک اور یوکے کے تاجروں کے ذریعے بھی جاتا ہے۔ فراد اپنے کسی ایجنٹ کو تنظیم والے ملک صرف اس مقصد کے لیے نہیں بھیجے گا، مقاصد کچھ بھی ہوں۔ دشمن نے آنے والے کو معمہ بنا دیا ہے۔ وہ بھی آنے والا ایک نہیں دو ہیں، اور وہ کم وقت یہاں ہنی مون بنانے آ رہے ہیں۔ ہو سکتا ہے آ چکے ہوں۔ جب اعلانیہ آ رہے ہیں تو چھپ کر نہیں آئیں گے۔ بھائی آنے دو، ہم کھودے پہاڑ اور نکلے چوہا۔ ہاں، اکثر ایسا بھی ہوتا ہے۔ کسی چیز کی بڑی دھوم دھام سے شہرت ہوتی ہے، پھر پتہ چلتا ہے کہ اونچی دکان اور پھیکا پکوان ہے۔ ہمارے اطمینان کے لیے یہ بہت ہے کہ فراد اور اس کے بیٹے نہیں آ رہے ہیں۔ دوسرے دن اطلاع دینے والے نے پھر رابطہ کیا اور کہا کہ وہ آ رہے ہیں۔ اگلے دن ٹھیک 12 بجے جب سورج سر پر ہوگا وہ تمہارے سروں پر موجود ہوں گے۔ ایک اعلیٰ حاکم نے پوچھا، کیا تم یہ توقع کرتے ہو کہ ہم بن بلائے مہمانوں کا استقبال کریں گے؟ میں کئی دنوں سے اطلاع دے رہا ہوں، کسی طرح کی اطلاع ظاہر نہیں کر رہا ہوں۔ تمہاری عقل جو کہتی ہے وہ کرو۔ وہ کس ملک سے آ رہے ہیں؟ افق کے اس پار سے۔ بین الاقوامی پرواز کے قوانین کے مطابق یہ پہلے سے طے کیا جاتا ہے کہ کسی بھی ملک کا طیارہ کتنے ممالک سے گزرے گا۔ روٹ لائن کے ہر ملک کو پیش کی اطلاع دی جاتی ہے۔ وہ بن بلائے مہمان آ جائیں تو ان سے پوچھ لینا کہ بین الاقوامی قوانین کی پابندی انہوں نے کیوں نہیں کی۔ ہم اس طیارے کو فضا میں ہی مار کر گرا سکتے ہیں۔ ایسی غلطی نہ کرنا، تنظیم والوں کا نقشہ اس دنیا سے مٹ جائے گا۔ اطلاع دینے والے نے رابطہ ختم کر دیا۔ بین الاقوامی پرواز کے اداروں کے درمیان رابطے ہونے لگے۔ خلائی اسٹیشن جاسوسی کیمرے زمین کے ہر حصے سے پرواز کرنے والی چیزوں کی تصویریں اتارنے لگے۔ دوسرے دن صبح 9:30 بجے کے قریب مصنوعی سیارے سے رپورٹ ملی کہ یونان کے جنوب مشرقی ساحل سے ایک طیارے نے پرواز کی ہے اور وہ افریقہ کے شمالی سمندروں پر پرواز کرتا ہوا تنظیم والے ملک کی طرف آ رہا ہے۔ پورے تنظیم والے ملک میں سنسنی پھیل گئی۔ ہنگامی حالات کا پہلے ہی اعلان کر دیا گیا تھا۔ شہریوں کو گھروں سے باہر نکلنے کی اجازت نہیں تھی۔ پہلے سرکاری لوگ ان مہمانوں کو دیکھنا چاہتے تھے اور یہ توقع کر رہے تھے کہ کوئی غیر متوقع بات بھی ہو سکتی ہے جس سے شہریوں کو نقصان پہنچ سکتا تھا۔ ٹھیک 12 بجے وہ طیارہ وہاں پہنچ گیا۔ ایئرپورٹ پر فوجی جوان مستعد کھڑے ہوئے تھے۔ وہ ایک چھوٹے سائز کا طیارہ تھا۔ اس میں 10-12 مسافر پرواز کر سکتے تھے۔ اس کی ساخت بتا رہی تھی کہ وہ کسی خاص کمپنی کا تیار کردہ نہیں ہے۔ اسے چند لوگوں نے خفیہ طور سے کہیں تیار کیا ہے اور بڑی مضبوطی سے تیار کیا ہے۔ وہ ایک رن وے پر آ کر ٹھہر گیا۔ چند سیکنڈز کے بعد اس کا انجن بند ہو گیا۔ ہزاروں فوجیوں کی نظریں اس طیارے پر مرکوز تھیں۔ وہ ایک بند مٹھی کی طرح تھا۔ پتہ نہیں اس کے اندر سے نکلنے والے کون ہوں گے۔ ویسے یہ اندیشہ تھا کہ پنڈورا باکس کھلنے والا ہے۔ اب اس پنڈورا باکس کو تو کھلنا ہی تھا۔ اس کے اندر سے دکھوں اور مصیبتوں کا طوفان نکلنا ہی تھا۔ لیکن اس طیارے کا کوئی دروازہ نہ تھا۔ پہلے تو سمجھ میں ہی نہیں آیا کہ وہ کہاں سے کھلے گا اور ڈینجرس مین کہاں سے نمودار ہوگا۔ پھر سب چونک گئے۔ وہ طیارہ لرز رہا تھا جیسے مقید شیر پنجرے کو ٹکرے مار کر لرزا رہا ہو۔ 1 منٹ کے اندر ہی طیارے کی چھت زوردار آواز سے الگ ہو کر اوپر اٹھ گئی۔ وہ پہاڑ جیسا قداور شخص انسان کم اور رپورٹ زیادہ نظر آ رہا تھا۔ اس نے سالم چھت کو اٹھا کر دور پھینک دیا تھا۔ فوجی جوان دوڑتے ہوئے دور چلے گئے اور اپنی گنوں کے ساتھ نئی پوزیشن سنبھالنے لگے۔ ان کے سینئر افسران انہیں کسی وقت بھی فائرنگ کا حکم دے سکتے تھے۔ چھت کے کھلتے ہی سوسانہ اٹھ کر کھڑی ہو گئی۔ وہ بھی قد اور جسامت میں جبرائیل کرانٹ کے برابر تھی۔
دیکھنے والوں کو سمجھانے کی ضرورت نہیں تھی کہ وہ روبوٹ کی شریک حیات شی روبوٹ ہے اور غیر معمولی طاقت میں جبرائیل سے کم کسی طرح نہیں ہے۔ اس نے ایک زوردار بڑک لگا کر تیاری کی دیوار کو لات ماری۔ فولادی دیوار لرزتی ہوئی ایک طرف جھکنے لگی۔ پھر سوسانہ کی دوسری کک پر وہ دیوار ٹوٹ کر رن وے کے فرش پر آ گئی۔ کسی چشم حیرت نے یہ تماشا کبھی نہ دیکھا ہوگا۔ اس تماشے کو قصہ کہانی بھی نہیں کہا جا سکتا تھا، کیونکہ موجودہ سائنسی دور میں فولادی روبوٹ ایسی حیرت انگیز تقریبی کارروائیاں پیش کر چکے ہیں۔ سوسانہ اور جبرائیل بھی ایسے ہی سائنسی تجربات سے گزارے گئے تھے۔ فولادی روبوٹ بنانے والوں نے یہ نیا تجربہ کیا تھا کہ غیر معمولی قداور انسانوں کے اندر اگر فولادی ہڈیاں بنائی جائیں اور اوپر سے گوشت پوست کا ہی جسم رہے تو یہ آدھے انسان اور آدھے روبوٹ کیسے نتائج پیش کریں گے۔ بڑی تلاش کے بعد سوسانہ اور جبرائیل گرانٹ کا جوڑا ایسے تجربات کے لیے ملا تھا۔ وہ یوں بھی قدرتی طور پر نہایت ہی شہزور تھے۔ بڑے ملک کی انڈر گراؤنڈ لیبارٹری میں ان پر کئی طرح کے تجربات کیے گئے۔ جیسے جیسے کامیابیاں حاصل ہوتی گئیں، مزید نئے تجربات بھی ہوتے رہے۔ اس داستان میں ان دونوں کا تفصیلی ذکر پہلے ہو چکا ہے۔ آئندہ بھی واقعات کے تسلسل کے ساتھ ان کے ماضی کی اہم باتیں پیش ہوتی رہیں گی۔ میری فیملی کو نیست و نابود کرنے کے لیے سوسانہ اور جبرائیل گرانٹ کو پیرس بھیجا گیا تھا۔ یہ دشمنوں کی بدبختی تھی کہ سوسانہ حسن اتفاق سے پارس کے چکر میں آ گئی اور پارس نے اسے اپنی آپا جان بنا لیا تھا۔ پھر یہ رشتہ داری اتنی گہری اور مضبوط ہو گئی کہ پارس کے مشورے کو وہ تسلیم کر کے روپوش ہو گئے۔ دونوں کو بڑی رازداری سے بابا صاحب کے ادارے میں پہنچا دیا گیا۔ پھر کسی دوست دشمن نے نہیں دیکھا کہ وہ کہاں ہیں اور انہیں کیسی ٹریننگ دی جا رہی ہے۔ بڑے ملک کے سائنسدانوں کے لیے یہ چونکا دینے والی خبر تھی کہ ان کے تجربات کا نچوڑ انسانی روبوٹ سوسانہ اور جبرائیل زندہ ہیں اور برسوں بعد تنظیم والے ملک میں نمودار ہوئے ہیں۔ تنظیم والے ملک کے ایئرپورٹ پر کئی مقامات پر ٹی وی کیمرے نصب تھے۔ ایئرپورٹ پر جو کچھ ہو رہا تھا اسے سیٹلائٹ کے ذریعے بڑے ملک میں بھی دکھایا جا رہا تھا۔ پھر تمام ممالک کے اخباری رپورٹرز اور فوٹوگرافرز وہاں موجود تھے۔ پہلے کہا جا رہا تھا کہ وہ دونوں یونان یا آس پاس کے کسی ملک سے آئے ہیں۔ اب بڑے ملک پر الزام عائد کیا جا رہا تھا۔ ماضی میں سب جانتے تھے کہ دونوں انسانی روبوٹ بڑے ملک کی ایجاد ہیں۔ سپر ماسٹر ہولی مین نے تنظیم والے حکام کو یقین دلایا تھا کہ پارس نے سوسانہ اور جبرائیل کو اغوا کیا تھا۔ اس سلسلے میں پھر کسی وقت بحث ہو سکتی ہے۔ فی الحال ان دونوں کو نقصان پہنچانے کی نادانی نہ کی جائے۔ ان پر بندوق کی گولیاں بھی اثر نہیں کرتی ہیں۔ وہ دونوں طیارے پر سے چھلانگیں لگا کر رن وے کے فرش پر آ گئے تھے اور شانہ بشانہ چلتے ہوئے ایئرپورٹ کی عمارت کی سمت بڑھ رہے تھے۔ افسران کے حکم سے فوجی جوان پیچھے ہٹ کر انہیں گزرنے کا راستہ دے رہے تھے۔ لاؤڈ اسپیکر کے ذریعے کہا جا رہا تھا، مسٹر گرانٹ اور مسز سوسانہ گرانٹ، تم بن بلائے مہمان ہو۔ ہمارے ملک میں تمہاری آمد غیر قانونی ہے۔ اس کے باوجود ہم امن و امان بحال رکھنے کے لیے تمہیں وی آئی پی لاؤنج تک محدود رہنے کی اجازت دیتے ہیں۔ شہریوں کی جان و مال کی حفاظت تم پر بھی لازم ہے، لہذا ہمارے احکامات کی تعمیل کرو۔ وہ دونوں چلتے چلتے رک گئے۔ پھر جبرائیل گرانٹ نے منہ اٹھا کر بولنا شروع کیا تو اس کی آواز اسپیکر کے بغیر دور تک گونجنے لگی۔ وہ کہہ رہا تھا، ہمیں روبوٹ ضرور بنایا گیا ہے، لیکن ہم انسان ہیں، انسانوں کی عزت کرتے ہیں۔ ہم یہاں کے ہر شہری کی جان و مال کی حفاظت اس وقت تک کریں گے جب تک ہمارے اپنے لیے کوئی خطرہ پیدا نہیں ہوگا۔ سوسانہ نے بلند آواز سے کہا، تمہارے بیان کے مطابق یہاں ہماری آمد غیر قانونی ہے۔ جب ہماری آمد غیر قانونی ہے تو تمہارے احکامات کی تعمیل ہم پر لازم نہیں رہی۔ وہ کہتے کہتے رک گئی، پھر خلا میں تکتے ہوئے کہنے لگی، کوئی ٹیلی پیتھی جاننے والا میرے دماغ میں آنے کی ناکام کوشش کر رہا ہے۔ جبرائیل نے کہا، میں بھی یہی محسوس کر رہا ہوں اور یہ واضح کر دینا چاہتا ہوں کہ ہمارے دماغ حساس بنائے گئے ہیں اور ہم نے 15 منٹ تک سانس روکنے میں مہارت حاصل کر لی ہے۔ سوسانہ نے کہا، ہمیں افسوس ہے کہ ہم تمہارے حکم کے مطابق یہاں وی آئی پی لاؤنج تک محدود نہیں رہیں گے۔ یہ ہمارے کھانے اور پھر کچھ آرام کرنے کا وقت ہے، لہٰذا ہم 5 اسٹار ہوٹل جا رہے ہیں۔ وہ عمارت کے اندر سے گزرتے ہوئے ایئرپورٹ کے احاطے سے باہر آ گئے۔ دور تک کوئی شہری نظر نہیں آ رہا تھا، صرف مسلح فوجی اور ان کی گاڑیاں دکھائی دے رہی تھیں۔ جبرائیل نے ایک افسر سے کہا، یہ ٹرک خالی کرو اور ہمیں ہوٹل پہنچاؤ۔ افسر نے وائرلیس کے ذریعے بات کی۔ ایک اعلیٰ افسر نے کہا، انہیں ہوٹل پہنچا دو، ابھی ان کے متعلق کچھ اہم فیصلے ہو رہے ہیں۔ تمام اعلیٰ عہدیداران اور اعلیٰ فوجی افسران ایک بڑے ہال میں موجود تھے۔ ان کے سامنے رکھے ہوئے ٹی وی اسکرین پر گولڈن برینز نظر آ رہے تھے۔ اس کے علاوہ ہال میں اور بھی بے شمار ٹی وی تھے
जिनकी स्क्रीन पर सोसाना और जिब्राइल वक्तन फवक्तन दिखाई देते थे। एक गोल्डन ब्रेन ने कहा, जो तैयारे की छत और दीवार तोड़ सकते हैं वो हमारे फौजियों को गाड़ियों समेत उठाकर फेंक सकते हैं। गोलियां इन पर असर नहीं करेंगी, लेकिन जब तक हमें कोई नुकसान न पहुंचे उन्हें अपनी मनमानी करने दो। एक हाकिम ने कहा, लेकिन यह हमारे मुल्क की और हमारे कवानीन की खुली तौहीन है। यहाँ होने वाले तमाशे सारी दुनिया देख रही है। गोल्डन ब्रेन ने कहा, दुनिया हमारा सब्र और अमन पसंदी भी देख रही है, हमारी तौहीन नहीं हो रही है। आप ये बात दिमाग से निकाल दें। एक आला फौजी अफसर ने कहा, माजी में यह देखा गया है कि तेजाब के जरिए दोनों इंसानी रोबोट का गोश्त और पोस्ट गल जाता है। उनसे निजात का आखिरी तरीका यही होगा। दूसरे गोल्डन ब्रेन ने कहा, यह ना भूलो कि दोनों को बरसों रूपोश रखकर तरह तरह की ट्रेनिंग दी गई है। उनके दिमागों को हसास बनाया गया है। पहले ऐसा नहीं था। अब वो 15 मिनट तक सांस रोक लेते हैं। जब उनकी हिफाजत के ऐसे इंतजामात किए गए हैं तो क्या उन्हें तेजाब का कोई तोड़ नहीं सिखाया गया होगा? तीसरे गोल्डन ब्रेन ने कहा, उन पर तेजाब जरूर आजमाया जाएगा, लेकिन आजमाने का तरीका ऐसा होगा कि हम पर कोई इल्ज़ाम नहीं आएगा। अभी हम सब्र करेंगे, उनसे मुज़ाकरात के लिए अपने रवैये में लचक पैदा करते रहेंगे। उनसे मुज़ाकरात क्या होंगे? एक और गोल्डन ब्रेन ने कहा, हमने कंप्यूटर डिस्क में चंद अहम सवालात फीड किए हैं। आप लोग उन सवालात के मुताबिक उनसे मुज़ाकरात करें। दूसरी टीवी स्क्रीन पर सुसाना और जिब्राइल नजर आ रहे थे। वो होटल के किचन में थे और खाने की जो चीज़ हाथ लग रही थी उसे खाते जा रहे थे। वहाँ के मुलाजमीन खामोश तमाशाई बने हुए थे। फौजी अफसर ने मैनेजर से कह दिया था कि वो दोनों जिस कमरे में रहना पसंद करें उसका दरवाज़ा उनके लिए खोल दिया जाए। ये कुछ पागल और ख़तरनाक लग रहे हैं, लेकिन नॉर्मल हैं। होटल के किसी मुसाफिर को नुकसान नहीं पहुंचाएंगे। फौजी अफसर को पैगाम मिला कि वो दोनों को मुज़ाकरात के लिए आमादा करे और उन्हें ऑडिटोरियम में ले आए। अफसर ने उनसे दरख्वास्त की। जिब्रील ने कहा, सॉरी, हम खाने के बाद आराम करते हैं, 2 घंटे बाद ही किसी से मिल सकेंगे। सुसाना ने कहा, मुलाकात की भी एक शर्त है। जब 2 घंटे बाद हम होटल से निकलें तो शहरी रौनक बहाल हो जाए, दुकानें खुल जाएं, ट्रैफिक जारी रहे और लोग आज़ादी से घूमते फिरते नजर आएं। हम इंसानों के शहर में आए हैं और तुम लोगों ने इस शहर को कब्रिस्तान की तरफ वीरान कर दिया है। अफसर ने यह शर्त अपने ऊपर वालों तक पहुंचा दी। उधर एक नई टेलीपैथी जानने वाली राइमा आ रही थी। तंजीम वाले अकाबरीन एयरपोर्ट पर उसका इस्तकबाल करने आए थे। ये उनके लिए दुनिया की हर खुशी से बढ़कर खुशी का मौका था कि उनके टेलीपैथी जानने वालों में एक और का इजाफा हो रहा था। और ये हिसाब करके वो खुश हो रहे थे कि फरहाद की फैमिली में 6 ख्याल खानी करने वाले हैं। अब उनके पास भी 6 अदद हो गए हैं। खुशियाँ भी थीं और परेशानियाँ भी। ऐसे मौके पर सुसाना और जिब्राइल मुसीबत बनकर आ चुके थे। वो सोच रहे थे कि राइमा की आमद पर शहर वीरान रहेगा तो वो नागवारी महसूस करेगी। शुबा भी कर सकती है कि उसकी आमद पर किसी को दिली खुशी नहीं हुई है। फिर सुसाना और जिब्राइल के रवैये से यकीन हो गया कि शहर का अमन व अमान कायम रहेगा। लिहाजा उन्होंने रेडियो और टीवी के जरिए पाबंदियां ख़त्म कर दीं और हुक्म दिया कि तमाम दुकानें खोली जाएं ताकि शहर की रौनक लौट आए। राइमा की आमद से पहले उन्होंने अपने 5 ख्यालखानी करने वालों को उनकी रिहाइश गाहों तक महदूद कर दिया था ताकि किसी से राइमा का सामना ना हो। गोल्डन ब्रेन्स ने यह तय किया था कि तंजीम वाले ख्यालखानी करने वालों को एक दूसरे से नहीं मिलना चाहिए। दुश्मन उनकी मुलाकात से फ़ायदा उठाकर उन्हें एक साथ ट्रैप कर सकते हैं। सुसाना और जिब्राइल की आमद के बाइस 5 टेलीपैथी जानने वाले तंजीम वालों के मुल्क के मुख्तलिफ शहरों में रिहाइश के लिए चले गए थे। सिर्फ राइमा इस बड़े शहर में थी। उसके साथ एडी फिशर यानी अली तैमूर था। सुसाना और जिब्राइल ने आकर तो सिर्फ तैयारी की छत उड़ाई थी। हम बाकायदा प्लानिंग से काम कर रहे थे, लेकिन हमारी प्लानिंग में यह शामिल नहीं था कि अली तैमूर तंजीम वाले मुल्क जाएगा। हम तो अली के मुताल्लिक भी नहीं जानते थे कि वो कहाँ है। बस उसकी ज़िंदगी और सलामती का यकीन था। उसके भटकते रहने और तंजीम वाले मुल्क पहुँचने का इल्म किसी को नहीं था। ये सरासर कुदरत का खेल था। उनका एक ख्याल खानी करने वाला अली तैमूर के दिमाग में चुपचाप पहुंचा हुआ था और उसके ख्यालात पढ़ रहा था। राइमा के बयान के मुताबिक उसके चोर ख्यालात से जाहिर हो रहा था कि वो एडी फिशर है, नस्लन तंजीम वाला है और अपनी याददाश्त खो चुका है। ख्यालात पढ़ने वाले ने अली के दिमाग में सवाल पैदा किया कि वो अपनी पिछली ज़िंदगी भूल चुका है तो उसे अपना नाम और मज़हब कैसे याद है। अली के दिमाग से जवाब मिला, राइमा उसे शादी से पहले जानती थी।
شادی کے بعد ایک حادثے میں اس کی یادداشت گم ہو گئی ہے۔ ٹیلی پیتھی جاننے والے جے مورگن نے ایڈی فشر کے متعلق یہ تمام باتیں گولڈن برینز کو بتائیں۔ ایک گولڈن برین نے کہا، رائما ہماری پناہ میں آئی ہے، اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ وہ ہماری وفادار بن کر رہے گی۔ دوسرے نے کہا، بے شک جب وہ اپنے وطن میں اپنے حکام کی پابندیاں برداشت نہ کر سکی تو ہماری پابندیاں بھی اسے گوارا نہیں ہوں گی۔ اور پتہ نہیں یہ ایڈی فشر حقیقتاً کون ہے جسے اپنا تنظیم والا شوہر بنا کر لائی ہے۔ تیسرے گولڈن برین نے کہا، حقیقت چھپ نہیں سکے گی۔ جے مورگن، تم آج رات رائما کو دماغی کمزوری میں مبتلا کرو، اس کے چور خیالات پڑھو، دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی ہو جائے گا۔ جے مورگن نے کہا، جی ہاں، رائما کے چور خیالات پڑھنے کا موقع ملا تو وہ اپنے ساتھی ایڈی فشر کی حقیقت بھی اگل دے گی۔ سلطانہ اور سلمان خیال خانی کے ذریعے سوسانہ اور جبرائیل کے پاس موجود رہتے تھے۔ ان دونوں کے ساتھ جو فوجی افسر گائیڈ کے طور پر رہتا تھا، سلمان نے اس کے خیالات سے معلوم کیا کہ آج رائما نامی ایک ٹیلی پیتھی جاننے والی آئی ہے اور اس کے ساتھ اس کا شوہر ایڈی فشر بھی ہے۔ سلمان نے بہت کوشش کی کہ کسی طرح ایسے عہدیدار کے پاس پہنچے جو رائما کے قریب تر ہو، لیکن پتہ چلا اس نئی ٹیلی پیتھی جاننے والے کے آس پاس یوگا کے ماہر عہدیدار موجود ہیں۔ اس نے سونیا کے پاس آ کر تمام رودات سنائی۔ سونیا نے سننے کے بعد کہا، اب وہ لوگ بہت محتاط ہو گئے ہیں، تم لوگوں کو اپنے نئے اور پرانے ٹیلی پیتھی جاننے والوں تک پہنچنے نہیں دیں گے۔ جی ہاں، اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ نئی ٹیلی پیتھی جاننے والی رائما بھی حساس دماغ رکھتی ہوگی اور پرائی سوچ کی لہروں کو محسوس کرتے ہی سانس روک لیتی ہوگی۔ ہاں، وہ ایسا کرتی ہوگی، لیکن اس کا ساتھی ایڈی فشر شاید یوگا کا ماہر نہ ہو۔ اور ایک بات یاد رکھو، یہ تنظیم والے اپنے باپ پر بھی بھروسہ نہیں کرتے ہیں، رائما پر بھی بھروسہ نہیں کریں گے۔ دھوکے سے اس کا برین واش کر کے اسے اپنے ملک و قوم کا وفادار بنائیں گے۔ اس وقت تم میں سے کوئی رائما کے پاس رہے تو بازی پلٹ جائے گی، رائما ہماری اعلی کار بن جائے گی۔ اس مقصد کے لیے ہمیں ایڈی فشر کے دماغ میں ضرور پہنچنا چاہیے۔ میں پھر کوشش کرتا ہوں۔ جو نے سونیا کے پاس آ کر کہا، مما میں نے رائما اور ایڈی فشر کی باتیں سمجھ لی ہیں، میں فشر تک پہنچنے کی کوشش کرتی ہوں۔ ہمارے 4 خیال خانی کرنے والے 6 گھنٹوں کے لیے ثانی کے دماغ میں موجود رہتے تھے اور وہ جان لموٹا کے زیر سایہ ایک ٹریننگ سینٹر میں پہنچ گئی تھی۔ سپر ماسٹر ہولی مین وغیرہ نے فیصلہ کیا تھا کہ آئندہ سلوانا جوزف یعنی سونیا ثانی کو ٹرانسفارمر مشین سے گزارا جائے گا۔ یہ معلوم نہیں ہو سکا تھا کہ دوسری ٹرانسفارمر مشین کہیں موجود ہے یا نئی تیار کی جا رہی ہے۔ یہ اندیشہ تھا کہ ثانی پر تنویمی عمل کر کے اس کا برین واش کیا جا سکتا ہے، اور ایسا کسی وقت بھی کیا جا سکتا ہے۔ اس لیے ہمارے چاروں ٹیلی پیتھی جاننے والے باری باری 6 گھنٹوں کے لیے اس کے دماغ میں آتے جاتے رہتے تھے۔ سلمان نے جو کو اس فوجی افسر کے دماغ میں پہنچا دیا جو سوسانہ اور جبرائیل کا گائیڈ بنا ہوا تھا۔ لیلا باری باری ان دونوں کے اندر موجود تھی اور وہ دونوں اس آڈیٹوریم میں موجود تھے جہاں چند اعلیٰ حکام اور اعلیٰ فوجی افسران ان سے مذاکرات کے لیے آئے تھے۔ سوسانہ اور جبرائیل آڈیٹوریم کے درمیان اسٹیج پر تھے۔ وہ اسٹیج بہت آہستہ آہستہ گول گھومتا تھا اور چاروں طرف آڈیٹوریم میں بیٹھنے والے اس گردش کے باعث اسٹیج پر بیٹھنے والوں کو واضح طور پر دیکھتے رہتے تھے۔ ایک اعلیٰ افسر نے اپنے ڈیسک پر رکھے ہوئے مائک کے ذریعے کہا، مسز سوسانہ گرانٹ اور مسٹر جبرائیل گرانٹ، ہم تمہاری لائف ہسٹری جانتے ہیں۔ تم دونوں بڑے ملک کے سائنسدانوں کی پیداوار ہو۔ جب تمہیں منظر عام پر لایا گیا تو دنیا تمہارے ڈیل ڈول اور روبوٹ جیسی غیر معمولی شہزوری دیکھ کر حیران رہ گئی۔ ہم معلوم کرنا چاہتے ہیں کہ تم دونوں اچانک ہی کہاں روپوش ہو گئے تھے اور اچانک ظاہر ہو کر ہمارے ملک میں کیوں آئے ہو۔ پہلے دونوں خاموش رہے، پھر جبرائیل نے کہا، سوسانہ یہ تم سے پوچھ رہے ہیں۔ سوسانہ بولی، نہیں، یہ تم سے سوال کر رہے ہیں۔ میں کہتا ہوں کہ یہ تم سے سوال کر رہے ہیں، اور میں کہتی ہوں کہ تم سے پوچھ رہے ہیں۔ وہاں بیٹھے ہوئے تمام لوگ کبھی سوسانہ اور کبھی جبرائیل کو دیکھ رہے تھے۔ ایک اعلیٰ حاکم نے اپنے ڈیسک پر رکھے ہوئے مائک کے ذریعے کہا، ہم نے یہ سوال تم دونوں سے کیا ہے۔ جبرائیل، تم ہی جواب دے دو۔ آپ کا پہلا سوال ہے کہ ہم کہاں روپوش ہو گئے تھے۔ اگر میں بتاؤں کہاں روپوش تھے تو روپوشی کا مقصد فوت ہو جائے گا۔ کوئی چھپنے والا کبھی یہ نہیں بتاتا کہ چھپنے کی جگہ کون سی تھی اور چھپنے کی وجہ کیا تھی۔ سوسانہ نے کہا، دوسرا سوال ہے ہم اس ملک میں کیوں آئے ہیں۔ ہم اپنی عقیدت کے باعث یہاں قیام کرنے آئے ہیں، لیکن تمہیں باقاعدہ پاسپورٹ حاصل کر کے آنا چاہیے تھا۔ ہمارا یہاں آنا ہی ایک چیلنج ہے، دیر سے کیوں سمجھتے ہو؟ ایک نے کہا، ہم جانتے ہیں تم دونوں ناقابل شکست ہو، تمہارے جسموں کی توڑ پھوڑ نہیں کی جا سکتی۔
तुम पर बंदूक की गोलियां असर नहीं करती, लेकिन तेजाब से तुम्हारी खाल और गोश्त को गलाया जा सकता है। क्या तुम ऐसा वक्त आने दोगे? कोई ऐसा वैसा वक्त नहीं लाता, वक्त खुद आता है और खुद गुजरता है। आने वाला वक्त बताएगा कि तेजाब से हमारा कुछ बिगड़ता है या नहीं। वैसे हमारे जिस्म के किसी एक हिस्से को नुकसान पहुंचेगा तो तुम्हारी एक बस्ती तबाह होगी। अगर हमारे पूरे जिस्म को नुकसान पहुंचेगा तो तुम्हारा पूरा मुल्क खंडर बन जाएगा। जब भी आजमाने का हौसला हो, हमें आजमा लेना। एक आला अफसर ने कहा, तुम दोनों जबरन यहां आए हो, हमारे लिए एक बोझ, एक मसला हो। इसके बावजूद हम तुम्हारे खिलाफ कोई कदम नहीं उठाएंगे। हमारे दरमियान ऐसा समझौता होना चाहिए जिससे दोस्ताना माहौल हमेशा कायम रहे। एक हाकिम ने कहा, या तुम्हारी कुछ शराइत हों जिन्हें हम तस्लीम कर लें तो तुम दोनों ये मुल्क छोड़कर जाने पर राजी हो जाओ। सोसाना ने कहा, अभी तो हम रहने आए हैं, इसलिए जाने की बात ना करो। हम पहले भी कह चुके हैं और अब भी कहते हैं कि जब तक हम महफूज रहेंगे तब तक यहाँ किसी फर्द को हमारी तरफ से नुकसान नहीं पहुँचेगा और तुम्हारी ख्वाहिश के मुताबिक दोस्ताना माहौल कायम रहेगा। हम चाहते हैं कि तुम दोनों हमारे मुल्की मामलात में कभी मुदाखलत ना करो। जिब्रील ने पूछा, क्या तुम दूसरे मुल्कों के मामलात में मुदाखलत नहीं करते हो? हम सियासी हालात की बिना पर ऐसा करते हैं। हम भी सियासी हालात से मजबूर होकर ऐसा करेंगे। तुम दोनों को किस मुल्क के सियासी हालात से दिलचस्पी है? फिलहाल पाकिस्तान से है। सबने जैसे गहरी सांस ली। एक ने कहा, बात साफ हो गई, फरात ने तुम दोनों को हम पर मुसल्लत किया है। जिब्रील ने पूछा, यह बात कैसे समझ में आई? एक आला हाकिम ने कहा, फरात को शिकायत है कि पाकिस्तान में हमारी खुफिया तंजीम सरगर्म अमल है। सुसाना ने पूछा, क्या यह शिकायत बेजा है? पहले शिकायत बजा थी, अब बेजा है। जब से फरात ने पाकिस्तान में रिहाइश इख्तियार की है, हमारी तंजीम के तमाम लोग वहां से निकल आए हैं। अब वहां हमारी कोई सरगर्मी नहीं रही है। जिब्रील ने कहा, अगर ये सच है तो फिर इत्मीनान रखो, हमसे तुम्हें कोई नुकसान नहीं पहुंचेगा। बड़े मुल्कों में तुम्हारी तैयार करदा मसनूआत में से कोई भी माल नाम बदल कर या लेबल बदल कर पाकिस्तान जाएगा तो हम यहां तुम्हारी सनतों को तबाह कर देंगे। थोड़ी देर के लिए बिल्कुल ही खामोशी छा गई। फिर एक ने कहा, मेरा ताल्लुक तंजीम वाले मुल्क के महकमा खारजा से है। मैं वादा करता हूं कि बिल वास्ता या बिला वास्ता हमारा कोई तिजारती ताल्लुक पाकिस्तान से नहीं रहेगा। जो ये बातें सुन रही थी और आला ओहदेदारों की बेबसी देख रही थी, वो सब हाकिम बनकर बोल रहे थे, मगर उन दोनों को किसी तरह महकूम नहीं बना सकते थे। वो सचमुच उस्ताद के डंडे की तरह उनके सामने थे। जो खामोशी से ख्यालखानी करती रही थी, वो 5 ओहदेदारों के दिमागों में पहुंच चुकी थी। बाकी 7 ओहदेदारों ने उसकी आमद पर सांसें रोक ली थीं। वो लोग समझते थे कि सोसाना और जिब्राइल के पास जो टेलीपैथी जानने वाले मौजूद रहते हैं, वो उनके दिमागों में भी आने की कोशिश करेंगे। उनमें से 2-4 ने जिब्रील से कहा, तुम्हारे ख्यालखानी करने वाले हमारे अंदर आना चाहते हैं, लेकिन हमने अपने दिमागों को फौलादी कलाब बनाया हुआ है। अब यहाँ कोई दाखिल नहीं हो सकेगा। ऐसे दावे के बावजूद जोजो ने एक आला हाकिम के ख्यालात पढ़कर मालूम कर लिया कि रायमा नामी एक नई टेलीपैथी जानने वाली अपने शौहर के साथ आई है और अब तंजीम वाले मुल्क में टेलीपैथी का इल्म रखने वाले 6 अदद हो गए हैं। जोजो ने मेरे पास आकर ये रिपोर्ट दी। फिर कहा, पापा, हम सब सानी के दिमाग में रहने के लिए बारी बारी 6 घंटे के लिए जाते हैं। जब मैं सानी के पास थी तो उसके जरिए दूसरे फौजियों के दिमागों में जाती रही। एक अफसर के ख्यालात से पता चला कि उनकी एक टेलीपैथी जानने वाली कहीं गुम हो गई है। उस टेलीपैथी जानने वाली की ड्यूटी उन सुराग रसानों के साथ थी जो किंग फर्नांडो पर कड़ी नजर रखते थे। ये बातें सुनकर मैं सोच में पड़ गया। लैला और सुल्ताना ने बताया था कि अली तैमूर की शख्सियत बदलकर उसे जॉन कार्लो बनाकर एक इंजीनियर की हैसियत से किंग फर्नांडो के एक प्रोजेक्ट में भेजा गया है। मैंने जोजो से कहा, बेटी, पहले उस अफसर के ख्यालात से मालूम करो कि उनकी टेलीपैथी जानने वाली किस दिन और किस तारीख को गुम हुई है। जोजो चली गई। मैंने सुल्ताना के पास आकर पूछा, अली जॉन कार्लो की हैसियत से प्रोजेक्ट में काम कर रहा था, वो किस दिन और किस तारीख को लापता हुआ था? सुल्ताना ने दिन और तारीख बताई। उधर से जोजो ने आकर वही दिन और वही तारीख बताते हुए कहा, यह रायमा उसी दिन से गायब है। बात समझ में आने लगी। रायमा अपने सुराग रसानों के जरिए किंग फर्नांडो के प्रोजेक्ट में गई होगी। वहां अली से सामना हुआ होगा। उसने जॉन लमूडा वगैरह से निजात हासिल करने के लिए तनवीमी अमल के जरिए जॉन कार्लो यानी अली की शख्सियत बदल दी होगी। इसीलिए अब तक न हम जान सके थे, न हमारे दुश्मन के एडी फिशर के पीछे रायमा ने अली को छुपा दिया है। मैंने जोजो से कहा,
سونیا، سلمان، سلطانہ اور لیلا سے کہہ دو مجھے یقین ہے کہ رائما کے ساتھ جو جوان ہے وہ ہمارا علی ہے. کسی بھی طرح اس کے دماغ میں پہنچو ورنہ وہ تنظیم والوں کا قیدی بن جائے گا. وہ چلی گئی. میں سوچنے لگا کس طرح اپنے بیٹے کے دماغ میں پہنچوں. رائما نے اس کی شخصیت اور اس کا لب و لہجہ بدل دیا تھا. جب تک ہم اس کی آواز اور لہجہ نہ سنتے اس کے پاس پہنچ نہیں سکتے تھے. میں نے مختلف تنظیم والے اکابرین کے ذریعے رائما تک پہنچنا چاہا. پتہ چلا اس نئی ٹیلی پیتھی جاننے والی کی سختی سے نگرانی اور حفاظت کی جا رہی ہے. اس کے پاس صرف وہی افسران جاتے ہیں جو یوگا کے ماہر ہیں. رائما کا ٹیلی فون اٹینڈ کرنے والی سیکریٹری بھی حساس دماغ رکھتی تھی اور پرائی سوچ کی لہروں کو محسوس کرتے ہی سانس روک لیتی تھی. میں نے بابا صاحب کے ادارے سے تعلق رکھنے والے ایک جاسوس سے رابطہ کیا. وہ اسی شہر میں ایک عیسائی ڈاکٹر کی حیثیت سے رہتا تھا. میں اس کے دماغ میں پہنچا تو مجھ سے پہلے سلمان وہاں پہنچا ہوا تھا اور ہمارے اس ڈاکٹر جاسوس سے کہہ رہا تھا مسٹر، سونیا نے ہدایت کی ہے کہ پانی کی سپلائی لائن میں اعصابی کمزوری کی دوا حل کر دو. ہم جس ٹیلی پیتھی جاننے والی کو ٹریپ کرنا چاہتے ہیں اسے وہاں کی فوجی چھاؤنی میں رکھا گیا ہے. وہیں کی پائپ لائن میں دوا ملائی جائے اور یہ کام گھنٹے 2 گھنٹے کے اندر ہو جانا چاہیے. میں جس مقصد کے لیے جاسوس کے پاس آیا تھا سونیا نے اس کے پاس پہلے ہی سلمان کو پہنچا دیا تھا. وہ بھی وہی طریقہ اختیار کر رہی تھی جو میں کرنا چاہتا تھا. میں نے انہیں اس طریقے پر عمل کرنے کے لیے چھوڑ دیا. وہاں سے میں دوسرے جاسوس کے پاس آیا. وہ اپنے ایک تربیت یافتہ کتے کو کار میں بٹھائے دوسرے شہر کی طرف جا رہا تھا. وہ ایک بہت ہی چھوٹے سے قد کا کتا تھا. سفید ریشم جیسے بالوں میں اس کا پورا جسم چھپا رہتا تھا. وہ جاسوس کے ایک ایک اشارے کو خوب سمجھتا تھا. میں اسے کہنے آیا تھا کہ وہ اپنے کتے کے گلے میں ایک پاورفل مائکروفون پٹے کی طرح باندھ دے. یوں بھی کتے کے گھنے بالوں کی وجہ سے چھوٹا سا مائک نظر نہیں آئے گا. کتے کو اس رہائش گاہ میں جانے کے لیے چھوڑا جائے جہاں رائما اور علی کا قیام تھا. دوسری طرف کار میں بیٹھا ہوا ہمارا جاسوس اپنے ریسیونگ سیٹ کے ذریعے مائک سے آنے والی آوازیں سنتا رہتا. ہو سکتا ہے وہ کتا علی کے پاس سے گزرے اور ہمیں اس کا موجودہ لب و لہجہ سنائی دے. لیکن دوسرے جاسوس کے پاس بھی سونیا نے مجھ سے پہلے لیلا کو پہنچایا تھا اور جاسوس کو وہی ہدایات دی تھیں جو میں سوچ کر آیا تھا. میں مسکرا کر رہ گیا. کم بخت بجلی تھی بجلی. ادھر میں سوچتا تھا ادھر وہ کر گزرتی تھی. میں نے اس کے پاس آ کر کہا کمال کرتی ہو. میں وہی کرنے گیا تھا جو تم سلمان اور لیلا سے عملاً کرا رہی ہو. ایسا لگتا ہے تم میرے خیالات پڑھتی ہو اور مجھ سے پہلے وہی کر گزرتی ہو. وہ کہنے لگی تمہیں پاکستان میں اپنا کام کرنا چاہیے. تنظیم والے ملک میں جو کچھ ہو رہا ہے اس سے میں نمٹ لوں گی. خدا نے چاہا تو ہمارے علی کو کوئی نقصان نہیں پہنچے گا. میں نے کہا پریشانی صرف اتنی سی ہے کہ علی خود کو بھولا ہوا ہے. اگر وہ اپنے آپ کو پہچان لے تو پھر اسے ہم میں سے کسی کی ضرورت نہیں پڑے گی. پریشانی کی کوئی بات نہیں ہے. لیلا نے تنظیمی عمل کے ذریعے صرف اس کی پچھلی زندگی بھلائی تھی لیکن اس کی تمام ذہنی صلاحیتیں اور جسمانی شہزوری بدستور موجود ہے. اپنی شخصیت کو بھولنے کے باوجود لوہے کا چنا ہے. کوئی اسے چبا نہیں سکے گا. تم اپنے معاملات کو دیکھو. میں مطمئن ہو کر وہاں سے چلا آیا. جاسوس نے رائما کی رہائش گاہ سے ذرا دور اپنی کار روکی. اپنے کتے کو مخصوص اشاروں کے ذریعے سمجھایا کہ اسے کیا کرنا ہے. پھر اس نے کار کے دروازے کو کھول کر کتے کو باہر چھوڑ دیا. وہ دوڑتا ہوا اس رہائش گاہ کے باؤنڈری گیٹ کے پاس پہنچا. احاطے کے اندر اور باہر کئی مسلح گارڈز نظر آ رہے تھے. وہ کتا گیٹ کی جالیوں کے درمیان سے گزر کر احاطے کے اندر چلا گیا. ایک گارڈ نے دوسرے گارڈ سے کہا وہ دیکھو پتہ نہیں کتا کہاں سے آ گیا ہے. دوسرے نے کہا یہاں آس پاس کی کوٹھیوں میں اعلیٰ فوجی افسران رہتے ہیں. ان میں سے کسی کا ہوگا. کچھ بھی ہو میں اسے باہر بھگا کر آتا ہوں. وہ گارڈ کتے کو تلاش کرنے کے لیے بنگلے کے اندر جانے لگا. جاسوس کار اسٹارٹ کر کے وہاں سے دور چلا گیا. کار کے ڈیش بورڈ میں ریسیونگ سیٹ آن رکھا گیا تھا. اس میں سے ایسی آوازیں آ رہی تھیں جیسے کتے کو پکڑنے کے لیے کئی گارڈز بھاگتے پھر رہے ہوں. ان کی ادھوری باتیں سنائی دیتی تھیں کیونکہ باتیں پوری ہونے سے پہلے کتا بھاگ کر دور کہیں چلا جاتا تھا. پھر ایک عورت کی آواز سنائی دی. وہ کہہ رہی تھی یہ کیا تماشا ہے؟ تم لوگ ایک کتے کو نہیں پکڑ سکتے؟ لیلا جاسوس کے دماغ میں رہ کر اس عورت کی آواز سن رہی تھی. وہ وہاں کی گورنرز تھی. اس رہائش گاہ میں آنے والے فون اٹینڈ کرتی. سلمان نے لیلا کو بتایا تھا کہ وہ گورنرز برائی سوچ کی لہروں کو محسوس کرتے ہی سانس روک لیتی ہے. اس لیے لیلا اس کے دماغ میں نہیں گئی. یوں بھی یہ طے کیا گیا تھا کہ ہمارے خیال خانی کرنے والے رائما کے دماغ کو نہیں چھیڑیں گے.
वो दूसरे टेलीपैथी जानने वालों की तरह योगा की माहिर होगी, इसलिए लैला उन गार्ड्स के दिमागों में जाती रही जो कुत्ते को पकड़ने के दौरान कुछ न कुछ बोल रहे थे। वो लोग बंगले के अंदर रहने वालों के मुताल्लिक कुछ नहीं जानते थे। उनकी ड्यूटी बाहर रहा करती थी। उनके ख्यालात से पता चला कि बंगले के अंदर एक कमरे का दरवाज़ा बंद है। कुत्ता उसी कमरे में किसी खिड़की के जरिए जाना चाहता था। उसी वक्त उनके किसी अफसर ने गरज कर कहा, तुम सब गधे हो, इसे गोली क्यों नहीं मारते? क्या ये कुत्ता तुम्हारा रिश्तेदार है? चंद सेकंड्स के बाद ही ठाई ठाई की आवाज़ें सुनाई देने लगीं। वो फायरिंग करते जा रहे थे। लैला ने जासूस से कहा, मुझे अफसोस है, इतना ज़बरदस्त तरबियत याफ्ता कुत्ता बेमौत मारा जाएगा। जासूस ने कहा, मादाम आवाज़ों से पता चल रहा है वो जिंदा है, बंगले के बाहर खुली फजा में आ गया है। लैला ने कहा, हाँ, उसके हाँफने की आवाज़ें तो आ रही हैं, गालिबन वो दौड़ता हुआ आ रहा है, आवाज़ करीब आ रही है। जासूस ने कार का दरवाज़ा खोल दिया, इंजन को स्टार्ट रखा। कोई 2 मिनट के अंदर ही कुत्ता दौड़ता हुआ अगली सीट पर आकर बैठ गया। जासूस ने फौरन दरवाज़ा बंद किया, फिर तेज़ी से ड्राइव करता हुआ कहने लगा, मादाम ये कुत्ता समझ गया था कि बंद कमरे में नहीं पहुंच सकेगा और जान का खतरा भी है, इसीलिए ये भाग कर चला आया है। इसने ठीक ही किया। राइमा और एडी फिशर उसी बंद दरवाजे के पीछे होंगे और ये बेचारा वहां तक नहीं जा सकता था। वैसे तुमने इसे ज़बरदस्त ट्रेनिंग दी है, जाओ अब आराम करो। लैला ने सलमान के पास आकर उसे यह वाक़या सुनाया। उसने कहा, हमारे दूसरे जासूस ने पानी की सप्लाई लाइन में दवा मिला दी है, तुम तैयार रहो। गवर्नेंस जैसे ही आसाबी कमज़ोरी में मुब्तला हो, उसके दिमाग पर कब्जा जमा कर उसे फ़ौरन अली के पास ले जाना। मैं वहाँ के सिक्योरिटी अफसर को अपना आलायकार बनाऊंगा। लैला और सलमान इंतज़ार करने लगे। वो 10-15 मिनट के वक्फे से गवर्नेंस और सिक्योरिटी अफसर के दिमाग में जाते थे, फिर उनके सांस रोकने से वापस आ जाते थे। सर्दी का मौसम था, शायद इसीलिए किसी को ज़्यादा प्यास नहीं लग रही थी। ना कोई पानी पी रहा था, ना किसी के दिमाग में जगह मिल रही थी। बाज़ औक़ात इंतज़ार बड़ा तकलीफ़देह होता है। अगर अली तैमूर तक पहुंचने की बात ना होती तो वो दोनों बेजार हो जाते। आखिर रात को खाने के दौरान उन्होंने पानी पिया तो उनके दिमागों में जगह मिल गई। जगह मिली मगर मायूसी हुई। उनके ज़्यादा ख्यालात पढ़ने की ज़रूरत नहीं पड़ी। पहले ही उनके चोर ख्यालात ने बताया कि राइमा और एडी फिशर इस बंगले में लाए गए थे, लेकिन एक ज़ेरे ज़मीन चोर रास्ते से उन्हें किसी दूसरी जगह पहुंचा दिया गया है। गवर्नेंस और सिक्योरिटी अफसर जानते थे कि उन्हें कहाँ ले जाकर छुपाया गया है। तंजीम वालों ने खूब चाल चली थी। हमारे ख्याल खानी करने वालों को तमाम दिन झांसा देते रहे थे। ये बात हमारे लिए ज़्यादा तशवीशनाक हो गई थी कि अली तैमूर को जाने कहाँ ले जाया गया है और खुदा जाने उसे पहचान लिया गया है या नहीं। हमारी दुआ थी कि वो ना पहचाना जा सके। वो 6 गोल्डन ब्रेन्स खूब सोच समझ कर चाले चल रहे थे। जब से ये ऐलान हुआ था कि तंजीम वाले मुल्क में कोई डेंजरस मैन अपनी वाइफ के साथ आ रहा है, तब से अपने टेलीपैथी जानने वालों को रिहाइश के लिए मुख्तलिफ शहरों में भेज दिया गया था। वो राइमा को भी बज़ाहिर उस शहर के एक बंगले में ले गए थे। फिर चोर रास्ते से उसे और अली को दूसरे शहर में पहुंचा दिया गया था। तंजीम वाले मुल्क के एक शहर में सोसाना और जिब्राइल पहुंचे हुए थे। ऐसी जगह वो अपने किसी भी टेलीपैथी जानने वाले को रहने की इजाज़त नहीं दे सकते थे। सोसाना और जिब्रील की तो सिर्फ जिस्मानी और ज़ाहिरी दहशत थी कि वो इंसान से लेकर मिलों और फैक्ट्रियों की तोड़ फोड़ करेंगे, लेकिन उनके पीछे बैठे हुए फराद और सोनिया की दहशत ने नींदें उड़ा दी थीं। मैं और मेरे तमाम टेलीपैथी जानने वाले उन तंजीम वाले अकाबरीन के अंदर बारूद की तरह भरे हुए थे। दिन रात ये अंदेशा था कि पता नहीं हम कब उनके अंदर से फट पड़ेंगे, और तशवीश ये भी थी कि पता नहीं हम सोसाना और जिब्राइल को वहां पहुंचाकर उनके पीछे चुपचाप क्या करते फिर रहे हैं। चूंकि वो बहुत ज़्यादा मोहतात थे, इसलिए कुछ कामयाबियां हासिल कर रहे थे और हमें कुछ नाकाम बनाते जा रहे थे। उन्होंने राइमा और अली को एक खुफिया पनागाह में पहुंचाने के बाद यही काम किया कि राइमा को दिमागी कमज़ोरी में मुब्तला कर दिया ताकि उसकी और एडी यानी अली की असलियत मालूम हो सके। राइमा ने कॉफ़ी पीने के बाद कमज़ोरी महसूस की तो घबरा सी गई। अली से कहने लगी, फिशर, हमारे साथ धोखा हो रहा है। मैं तुम्हारी तंजीम वाली कौम पर भरोसा करके यहाँ आई हूँ और इन मेज़बानों ने कॉफ़ी में ज़हर रसा दवा मिलाकर मुझे पिलाई है। मैं बहुत कमज़ोरी महसूस कर रही हूँ। अली ने कहा, कमज़ोरी की कोई दूसरी वजह भी हो सकती है। तुम इसके लिए मेरी कौम को इल्ज़ाम ना दो। यही कॉफ़ी मैं भी पी रहा हूँ और बिल्कुल ठीक हूँ। मैं तुमसे बहस नहीं कर सकूँगी। प्लीज़ मुझे सहारा दो और बिस्तर पर पहुँचा दो। अली ने उठकर उसे सहारा दिया। वो कहने लगी, ओह गॉड, मैं अपने पैरों से चल नहीं सकूँगी।
फिशर, मेरी मदद करो, मुझे पेश आने वाले खतरे से बचाओ। उसने राइमा को दोनों बाजुओं में उठा लिया, फिर बेडरूम की तरफ जाते हुए कहने लगा, तुम्हें मेरी मदद की नहीं, डॉक्टर की ज़रूरत है। मैं अभी डॉक्टर के लिए किसी को कहता हूं। उसने उसे बिस्तर पर लाकर लिटा दिया। वो कहने लगी, डॉक्टर को रहने दो, मैं सोना चाहती हूं, मुझे तन्हा छोड़ दो, तुम दूसरे बेडरूम में आराम करो। राइमा ने महसूस किया कि ये बातें वो अपनी मर्जी से नहीं बोल रही है, कोई उसके अंदर उसे बोलने पर मजबूर कर रहा है। वो अली को रोकना चाहती थी, उससे कहना चाहती थी, मुझे छोड़ कर ना जाओ, कोई मेरे अंदर है, मुझ पर जबर कर रहा है, तुम्हें मुझसे दूर कर रहा है, मुझे छोड़ कर ना जाओ। ये बातें वो सोचती रह गई, बोल ना सकी। अली उसके कमरे का दरवाज़ा बंद करते हुए दूसरे कमरे में चला गया। तब उसके अंदर पराई सोच की लहर ने कहा, तुम नाहक परेशान हो रही हो, हम तुम्हारे दोस्त हैं। वो नकाहत से कहने लगी, धोखा देते हो और दोस्त भी बनते हो। ये मत भूलो कि तुम अपने मुल्क के अकाबरीन को धोखा देकर आई हो। तुम्हारी जैसी फरेबी औरत हमसे किस हद तक वफादार रहेगी, ये हमें मालूम करने दो। तुम्हारे मुतालिक अहम मालूमात हासिल करने के बाद हम तुम्हें अपनी मामूला और ताबेदार बना लेंगे। नहीं, प्लीज़ मुझ पर तनवीमी अमल न करो। डरती क्यों हो? जब हमारी ताबेदार बनकर रहने आई हो तो हमें ताबेदार बना लेने दो। राइमा ने महसूस किया कि उसकी आंखें बंद हो रही हैं। वो सोना नहीं चाहती थी। वो अच्छी तरह जानती थी कि नींद में डूबते ही उसके खाबिदा दिमाग पर अमल किया जाएगा, लेकिन जागना उसके बस में नहीं रहा था। पराई सोच वाला उसके दिमाग पर हावी हो चुका था। वो पराई सोच वाला जे मॉर्गन था। तमाम तंजीम वाले अकाबरीन उस पर इसलिए एतमाद करते थे कि उसे ब्रेन ऑपरेशन के बाद सच्चा तंजीम वाला और पक्का वफादार बना लिया गया था। गोल्डन ब्रेन्स ने उसे अपना जासूस बनाया था, लेकिन वो ऐसे गोल्डन ब्रेन्स थे कि अपने बाप पर भी भरोसा नहीं करते थे। जब से एल्पा आई थी तब से उन्होंने उसे भी बड़ी राजदारी से जासूसा बना लिया था। उसे ताकीद की थी कि वो जे मॉर्गन के मामलात पर नजर रखे। एल्पा पर इसलिए ज्यादा एतमाद था कि वो पैदाइशी तंजीम वाली थी। ट्रांसफार्मर मशीन से गुजारने के बाद जे मॉर्गन को फांस कर तंजीम वाले मुल्क ले आई थी। उसकी वफादारी पर किसी को शुबा नहीं था। वो मास्क मैन के जाल में फंसने के बाद और ब्रेन ऑपरेशन होने के बाद भी अपनी कौम में वापस आ गई थी। अब सूरत हाल ये थी कि गोल्डन ब्रेन्स ने जे मॉर्गन को राइमा पर तनवीमी अमल करने की हिदायत की थी। चूंकि टेलीपैथी जानने वाले सोच के जरिए अमल करते हैं, इसलिए कोई गोल्डन ब्रेन ये नहीं सुन सकता था कि जे मॉर्गन किस नौयत का अमल कर रहा है। हो सकता है कि वो राइमा को इस तरह अपनी मामूला बना ले कि वो तंजीम वालों से ज्यादा जे मॉर्गन की वफादार रहे। गोल्डन ब्रेन्स ने अपना शुबा दूर करने के लिए और अपने इत्मीनान के लिए एल्पा से कहा था, तुम अव्वल भी हमारी हो, आखिर भी हमारी हो, इसलिए जब तक जे मॉर्गन तनवीमी अमल करता रहे तुम राइमा के दिमाग में खामोशी से मौजूद रहोगी। अगर वो हमारे हक में राइमा को वफादार बना ले तो ठीक है, अगर वो अपने ज़ाती मकसद के लिए उसे ताबेदार बनाए तो तुम चुपचाप इस अमल को नाकाम बना देना। एल्पा ने कहा, मैं यही करूँगी। जे मॉर्गन को मेरी मौजूदगी का इल्म नहीं होगा। अगर उसके दिल में बेईमानी आएगी तो पहले मैं उसके अमल को नाकाम बनाऊंगी, फिर जब वो राइमा को तनवीमी नींद के लिए छोड़ कर जाएगा तो मैं राइमा को अपनी कौम के हक में ताबेदार बना लूंगी। एल्पा की मौजूदगी ने गोल्डन ब्रेन्स को बड़ी हद तक मुतमईन कर दिया। उन्होंने राइमा की शख्सियत तब्दील करने और उसे वफादार बनाए रखने के लिए बड़े ही मोहतात इक़दामात किए थे। बड़ी ज़बरदस्त तदबीर पर अमल कर रहे थे, लेकिन तकदीर भी अपना खेल दिखा रही थी। ये कोई नहीं जानता था कि उनका अपना एक टेलीपैथी जानने वाला दानियाल एल्पा के दिमाग में छुप कर रहता है, और ख़ुद एल्पा नहीं जानती थी कि वो ला इल्मी में दानियाल की मामूला बन चुकी है और उसकी सोच की लहरों को महसूस करने के काबिल नहीं रही है। दानियाल उसके अंदर बैठा गोल्डन ब्रेन्स की तमाम बातें सुन चुका था। जब जे मॉर्गन ने राइमा पर तनवीमी अमल शुरू किया तो दानियाल एल्पा के जरिए वहां पहुंच चुका था। ये उसके लिए एक सुनहरा मौका था। पहले उसने एल्पा को अपनी मामूला बनाया था, अब राइमा के दिमाग पर भी हुकूमत कर सकता था। इसलिए बड़ी खामोशी से जे मॉर्गन के तनवीमी अमल को नाकाम बना रहा था। नाकाम बनाने के लिए दो बातें ज़रूरी थीं। राइमा जे मॉर्गन के ज़ेरे असर न आए और मॉर्गन को यकीन होता रहे कि वो ज़ेरे असर आ गई है और उसकी मामूला बन गई है। दानियाल ने राइमा पर इस हद तक कब्जा जमाया कि जे मॉर्गन मामूला बनने वाले के चोर ख्यालात न पढ़ सके। पढ़ना चाहे तो दानियाल राइमा के लहजे और सोच में अपने तौर पर ऐसे चोर ख्यालात पेश करे कि जे मॉर्गन मुतमईन हो जाए। ये राइमा के दिमाग में 3 टेलीपैथी जानने वालों की पेचीदा कशमकश थी। तीसरी टेलीपैथी जानने वाली एल्पा थी।
دانیال نے پہلے رائما کے دماغ کو اپنے قبضے میں رکھا اور جے مورگن کو یقین دلاتا رہا کہ وہ ٹرانس میں آ رہی ہے۔ جب اسے یقین ہو گیا کہ وہ معمولہ بن چکی ہے تو اس نے سوالات شروع کر دیے۔ پہلا سوال تھا، تم تنظیم والے ملک کیوں آئی ہو؟ رائما نے جواب دیا، پناہ لینے۔ تم نے پناہ لینے کے لیے تنظیم والے ملک کو کیوں ترجیح دی؟ اگر میں تنظیم والے ملک نہ آتی تو فراد علی تیمور کی پناہ میں جاتی۔ میرے تنظیم والے شوہر ایڈی فشر کو یہ منظور نہیں تھا۔ وہ چاہتا ہے کہ میری ٹیلی پیتھی سے تنظیم والی قوم کو فائدہ پہنچے، اس لیے میں نے تنظیم والے ملک کو ترجیح دی ہے۔ رائما بول رہی تھی اور سمجھ رہی تھی کہ جے مورگن کے ٹرانس میں نہیں آئی ہے اور اپنے طور پر مکاری سے ایسے جوابات دے رہی ہے۔ دانیال نے اس کی سوچ میں کہا، ہاں مجھے اسی طرح جے مورگن کو جھانسا دینا چاہیے۔ دانیال تھوڑی دیر تک رائما کے پاس رہا، اس کے جوابات سنتا رہا، پھر ایلپا کے پاس آ گیا۔ وہ بھی رائما کے دماغ میں تھی اور محسوس کر رہی تھی کہ رائما صحیح طور پر معمولہ نہیں بن پا رہی ہے، کچھ گڑبڑ ہو رہی ہے۔ لیکن اس سے پہلے کہ وہ گڑبڑ کو سمجھ پاتی، دانیال اس کے اندر پہنچ گیا۔ اس کی سوچ اور لہجے میں یقین دلانے لگا کہ جے مورگن کامیاب تنویمی عمل کر رہا ہے۔ وہ معمولہ اور تابع دار تھی۔ دانیال اس کے دماغ میں جو خیالات پیدا کر رہا تھا اسے وہ صحیح تسلیم کرتی جا رہی تھی، اور دانیال اس کے ذریعے مورگن کے سوالات اور رائما کے جوابات سنتا جا رہا تھا۔ ان تینوں کی کشمکش سے علی تیمور کو فائدہ پہنچ رہا تھا۔ رائما سے جب پوچھا گیا کہ ایڈی فشر کی حقیقت کیا ہے تو اس نے جواب دیا، حقیقت یہی ہے جو سب کے سامنے ہے، وہ نسلاً تنظیم والا ہے۔ میں اس پر ہزار جان سے عاشق ہوں، اس لیے خود عیسائی ہونے کے باوجود اس سے شادی کی ہے۔ میں اس کی کسی بات سے انکار نہیں کرتی ہوں۔ اس نے کہا تنظیم والے ملک چلو، اور میں یہاں چلی آئی۔ جے مورگن خوش فہمی میں مبتلا تھا۔ رائما کو تنظیم والوں کا وفادار بناتا رہا اور یہ حکم دیا کہ وہ دماغی توانائی بحال ہونے کے بعد اپنے عامل کی سوچ کی لہروں کو محسوس نہیں کرے گی، اور وہ دماغ میں آئے گا تو سانس نہیں روکے گی۔ پھر وہ اسے تنویمی نیند سونے کے لیے چھوڑ کر چلا گیا۔ دانیال نے ایلپا کے دماغ میں یہ خیال پیدا کیا، مجھے بھی رائما کے دماغ سے جانا چاہیے۔ مورگن کا عمل مکمل ہو چکا ہے اور یہ تنویمی نیند سوتی رہے گی۔ ایلپا دماغی طور پر اپنی رہائش گاہ میں حاضر ہو گئی۔ وہ ایک ٹی وی اور کمپیوٹر کے پاس بیٹھی ہوئی تھی۔ اس کمپیوٹر کے ذریعے گولڈن برینز کو رپورٹ دینے والی تھی کہ جے مورگن نے اعتماد کو دھوکہ نہیں دیا ہے، رائما پر کامیاب عمل کیا ہے۔ اس نے رپورٹ دینے سے پہلے کرسی کی پشت سے ٹیک لگا کر آنکھیں بند کر لیں۔ سوچنے لگی، پتہ نہیں کیا بات ہے، کوئی بات کھٹک رہی ہے۔ وہ غور کرنے لگی، آخر بات کیا ہے؟ پھر کچھ ایسا لگا جیسے وہ رائما کے دماغ میں رہ کر بھی وہاں نہیں رہی تھی۔ اس نے پوری حاضر دماغی سے رائما پر ہونے والے عمل کو نہیں سمجھا ہے، بس اس کے اندر یہ بات پیدا ہوئی کہ عمل کامیاب رہا ہے، اور وہ کامیابی کا یقین کر کے رائما کے دماغ سے بھی چلی آئی ہے۔ وہ کرسی سے اٹھ کر کھڑی ہو گئی، بے چینی سے ٹہلنے لگی۔ وہ بے چینی پوری طرح سمجھ میں نہیں آ رہی تھی۔ ایک بار یہ خیال پیدا ہوا کہ رائما کے پاس جانا چاہیے، شاید اسے بدستور ترمیمی نیند سوتا دیکھ کر بے چینی دور ہو جائے۔ وہ پھر کرسی پر آ کر بیٹھ گئی۔ اسی وقت ٹی وی کے پیچھے دیوار پر لگا ہوا سرخ بلب آن ہو گیا، اور بلب کے ساتھ چھوٹے اسپیکر سے ٹوں ٹوں کی آوازیں آنے لگیں۔ یہ اشارہ تھا کہ گولڈن برینز اس کی رپورٹ کا انتظار کر رہے ہیں۔ اس نے ٹی وی کو آن کیا، کمپیوٹر کے ذریعے یہ تحریر اسکرین پر پہنچائی، پلیز انتظار فرمائیں، میں 15 منٹ کے اندر رپورٹ پیش کروں گی۔ فی الحال جے مورگن پر شبہ نہ کیا جائے۔ یہ تحریر پہنچا کر اس نے ٹی وی آف کر دیا۔ اپنے اندر کی بے چینی دور کرنے کے لیے خیال خانی کی پرواز کی، پھر رائما کے دماغ میں پہنچ گئی۔ اسے خاموشی اور سکون سے تنویمی نیند سونا چاہیے تھا، لیکن اس کے دماغ میں خاموشی نہیں تھی اور اس پر تنویمی عمل شروع کر رہا تھا۔ ایلپا حیران رہ گئی۔ وہ دانیال کی آواز اور لہجے کو پہچان رہی تھی۔ یہی دانیال عامل بن کر سوچ کے ذریعے ایلپا کے اندر آتا تھا تو وہ اسے محسوس نہیں کرتی تھی کیونکہ معمولہ تھی، لیکن ابھی وہ رائما کے دماغ میں تھا، اس لیے ایلپا نے اس مکار کو پہچان لیا۔ اس نے فوراً ہی گولڈن برینز کو سگنل دیا، پھر کمپیوٹر کے ذریعے کہا، سر ہماری آستین میں سانپ ہیں۔ دانیال نے جے مورگن کے تنویمی عمل کو ناکام بنا دیا ہے اور اس وقت وہ خود رائما پر عمل کر رہا ہے۔ اس سلسلے میں جو بھی سوالات کرنا چاہیں گے ان کے جوابات میں خاصی دیر ہو جائے گی۔ آپ پہلے دانیال کو تنویمی عمل سے روکیں۔ پھر ایلپا نے دوسری تحریر اسکرین تک پہنچائی۔ وہاں لکھا تھا، سر مجھے شبہ ہے کہ دانیال جس طرح رائما پر عمل کر رہا ہے اسی طرح مکاری سے شاید مجھ پر اور جے مورگن پر بھی عمل کر چکا ہے، اسی لیے ہم رائما کے دماغ میں رہ کر بھی اس کے فریب کو نہیں سمجھ سکے۔
गोल्डन ब्रेन्स की तरफ से तहरीर उभरी, इंतजार करो, पहले हम दानियाल से निमट रहे हैं। दानियाल अपनी रिहाइशगाह के बेडरूम में था। दरवाजे को अंदर से बंद करके सोफे पर बैठा हुआ था। उसकी आंखें बंद थीं और वो राइमा के दिमाग में पहुंचकर उस पर अमल कर रहा था। अमल कामयाब हो रहा था। वो उसके जेरे असर आ रही थी और मामूला बनकर उसके सवालात के जवाबात देने वाली थी। उसी वक्त जोर जोर से दरवाज़ा पीटने की आवाज़ें आईं। ख्याल खानी के दौरान मुदाखलत हुई तो उसने आंखें खोल दीं। गुस्से से दरवाजे की सम देखते हुए कहने लगा, कौन है? अभी जाओ, मैं आराम कर रहा हूं। बाहर से आवाज़ आई, मैं मिलिट्री पुलिस का चीफ हूं, फौरन दरवाज़ा खोलो। उधर राइमा सिर्फ जेरे असर आई थी, अभी पूरी तरह मामूल नहीं बन पाई थी। दानियाल तनवीमी अमल अधूरा नहीं छोड़ना चाहता था और मिलिट्री पुलिस के चीफ से इनकार भी नहीं कर सकता था। वो मजबूर होकर सोफे से उठ गया। इरादा था कि चीफ को अंदर आने देगा, फिर बहाने से टॉयलेट रूम के अंदर जाकर राइमा पर तनवीमी अमल को मुकम्मल कर लेगा। उसने दरवाज़ा खोला। दरवाज़ा खुलते ही मुंह पर घूंसा पड़ा। चीफ का घूंसा खाकर वो पीछे की तरफ लड़खड़ाया। 2 फौजी जवानों ने उसे गन पॉइंट पर रख लिया। तीसरे फौजी जवान के हाथ में इंजेक्शन लगाने की सिरिंज थी। चीफ ने कहा, चुपचाप ये इंजेक्शन लगवा लो। दानियाल ने पूछा, ये सुई किस लिए लगाई जा रही है? सवाल ना करो, तुमने ज़रा भी इनकार किया तो गोली मारकर तुम्हें ज़ख्मी कर दिया जाएगा ताकि तुम ख्याल खानी के काबिल ना रह सको। वो चीफ के रवैये से समझ गया था कि तामील नहीं करेगा तो जिस्म के किसी हिस्से में गोली पेवस्त हो जाएगी, लिहाजा वो बुत बना खड़ा रहा। फौजी जवान ने उसके एक बाजू में सुई पेवस्त करके उसकी दवा जिस्म के अंदर पहुंचा दी। चीफ ने कहा, जाओ अपने बिस्तर पर आराम से लेट जाओ। एक जवान ने उसे धक्का दिया। वो पीछे लड़खड़ा कर बिस्तर पर गिर पड़ा। चीफ ने अपने जवानों के साथ कमरे से बाहर जाकर दरवाज़ा बंद कर दिया। दानियाल कमजोरी महसूस कर रहा था। बिस्तर पर रेंगते हुए तकिए पर सर रख रहा था। यह हसरत रह गई कि राइमा को भी अपनी मामूला और ताबेदार बना सकता है। उधर का अमल अधूरा रह गया। फिर उसे अपने दिमाग में जे मॉर्गन की आवाज़ सुनाई दी, हाँ, और कोशिश करो, राइमा को भी अपनी मामूला बना लो। हम तमाम टेलीपैथी जानने वालों को अपना महकूम बना लो, फिर तंजीम वाले मुल्क पर तुम्हारी हुकूमत कायम हो जाएगी। वो आजिज़ी से कहने लगा, ओह मॉर्गन, यकीन करो, मैं बुरी नीयत से मामूल नहीं बना रहा था। मैं हमेशा उसके और एल्पा के अंदर छुप कर रहना चाहता था ताकि उन्हें कभी गद्दारी का मौका ना दूं। तुम सिर्फ लड़कियों को क्यों ट्रैप कर रहे हो? वो इसलिए कि फरहाद और उसके बेटे लड़कियों को पहले फांसते हैं, इसलिए मैं चुपचाप एल्पा और राइमा की निगरानी करना चाहता था। अभी तुम्हारे ख्यालात से झूठ और सच जाहिर हो जाएगा। नहीं, फॉर गॉड सेक, मेरे ख्यालात ना पढ़ो, मेरे अंदर से चले जाओ। तुम खामोश क्यों हो? बोलो, कुछ तो बोलो। तुम्हारी खामोशी बता रही है कि तुम मेरे छुपे हुए ख्यालात पढ़ रहे हो। नहीं, मैं सांस रोक लूंगा तो मैं अपने अंदर से भगा दूंगा। वो सांस रोक कर उसे भगाना चाहता था, लेकिन कमजोरी के बाइस लंबी लंबी सांसें खींच रहा था। थोड़ी देर के बाद जे मॉर्गन कंप्यूटर के जरिए गोल्डन ब्रेन्स को रिपोर्ट पेश कर रहा था। वो रिपोर्ट एल्पा अपने टीवी स्क्रीन पर पढ़ रही थी। स्क्रीन पर लिखा हुआ था, सर, ये दानियाल उस वक्त से हमें धोखा दे रहा है जब एल्पा शहर रोम में थी। पारस ने उसके दिमाग को कमज़ोर बना दिया था। दुश्मन टेलीपैथी जानने वाले एल्पा को अपना ताबेदार बनाना चाहते थे, लेकिन हमने उनके तनवीमी अमल को नाकाम बना दिया था और खुश हो गए थे कि अपनी एल्पा को दुश्मनों से बचा लिया है, लेकिन आस्तीन के सांप से बेखबर रहे। ये तहरीर मिटने लगी, दूसरी तहरीर उभरने लगी। सर, दानियाल चाहता है कि एल्पा उसकी मामूला बनकर तंजीम वाले मुल्क आए, उससे मुलाकात करते ही उस पर आशिक होकर उससे शादी कर ले, लेकिन आपके तरीक़ेकार ने हम तमाम टेलीपैथी जानने वालों को एक दूसरे से दूर रखा है, जिसके नतीजे में एल्पा उसके सामने ना तो जा सकती है और ना ही उस पर आशिक हुई। फिर भी दानियाल किसी मुनासिब मौके का इंतज़ार कर रहा था। ये तहरीर भी मिटने लगी, तीसरी तहरीर उभरने लगी। सर, वो एल्पा के दिमाग में चुपचाप आता जाता रहता था। ऐसे ही वक्त उसने एल्पा के अंदर रहकर ये सुन लिया कि मैं राइमा पर तनवीमी अमल करूँगा और इस दौरान एल्पा वहाँ मौजूद रहेगी। ऐसी मालूमात के बाद उसने मेरे अमल को नाकाम बना दिया। इस दौरान एल्पा को राइमा के अंदर हासिल दिमाग नहीं रहने दिया। यही उसकी गलती थी। एल्पा ने समझ लिया कि कुछ गड़बड़ हो गई है। बहरहाल हमने एल्पा की जहानत से अपने अंदर छुपे हुए एक दुश्मन को पकड़ लिया है। इस रिपोर्ट के बाद गोल्डन ब्रेन्स की तरफ से स्क्रीन पर तहरीरी जवाब नजर आया, हम तमाम गोल्डन ब्रेन्स तुमसे और एल्पा से बहुत खुश हैं और तुम दोनों पर सबसे ज्यादा एतमाद करते हैं। फिर दूसरी तहरीर उभरने लगी,
ہم اپنے ٹیلی پیتھی جاننے والوں کی تعداد بڑھانا چاہتے ہیں، اس لیے دانیال کو موت کی سزا نہیں دیں گے، اس کا برین واش کریں گے تاکہ اس کے دماغ میں ہمارے خلاف جو مکاریاں ہیں وہ ختم ہو جائیں اور وہ ایلپا پر کیے ہوئے عمل کو بھول جائے۔ اس طرح دانیال ایک وفادار بن کر پھر ٹیلی پیتھی کے ذریعے ہمارے کام آتا رہے گا۔ تیسری تحریر ابھرنے لگی، تم دونوں ہمیشہ ہمارے معتمد خاص اور جاسوس بن کر رہو گے۔ جے مورگن، تم رائما کے پاس جاؤ اور دوبارہ عمل کرو۔ ایلپا، تم پہلے کی طرح رائما کے اندر خاموش رہ کر تنویمی عمل کی کامیابی یا ناکامی کو حاضر دماغی سے سمجھتے رہنے کی کوشش کرو۔ دیٹس آل۔ وہ دونوں پھر رائما کے پاس آ گئے۔ دانیال کے ادھورے عمل کے باعث رائما کے دماغی توازن میں ذرا فرق آ گیا تھا۔ پہلے تو وہ اعصابی کمزوری میں مبتلا ہو گئی تھی، پھر اس کے دماغ میں 3 ٹیلی پیتھی جاننے والوں کی کشمکش رہی، جس کی وجہ سے دماغ بوجھل ہوتا رہا۔ پھر دانیال نے ادھورا عمل کیا تو وہ نہ عامل کے بس میں رہی نہ اپنے ہوش و حواس میں رہی، ذہنی انتشار میں مبتلا ہو گئی۔ جے مورگن دوسری بار عمل کرنے اس کے پاس آیا تو پتہ چلا رائما کی سوچیں بکھری ہوئی ہیں۔ اس کے ذہن کو کسی ایک سوچ پر مرکوز کرنے کی کوشش کی گئی تو دماغی کمزوری کے باعث بہت سی سوچیں گٹ مٹ ہونے لگیں۔ اس کی ذہنی حالت بتا رہی تھی کہ اب اس پر تنویمی عمل نہیں کیا جا سکے گا۔ اس مقصد کے لیے پہلے دماغی توانائی لازمی ہے۔ ایلپا نے کہا، اس کی دماغی توانائی بحال ہوگی تو یہ سانس روک لیا کرے گی، ہمیں دماغ میں نہیں آنے دے گی۔ ٹھیک ہے، اسے آج رات اس کے حال پر چھوڑ دیا جائے، ہم صبح اس کی خیریت معلوم کریں گے۔ دونوں نے گولڈن برینز کو اپنی رپورٹ پیش کی۔ وہاں سے جواب ملا، اسے اس کے حال پر نہ چھوڑو۔ ایلپا، تم سو جاؤ، اور جے مورگن، تم صبح 4 بجے تک رائما کے دماغ میں آتے جاتے رہو اور اس کے ذہنی انتشار کو کم کرتے رہنے کی کوشش کرو۔ 4 بجے کے بعد تم سو جاؤ گے اور ایلپا اس کے پاس آ جائے گی۔ پھر دوسری تحریر اسکرین پر نظر آئی۔ اس پہلو کو نظر انداز نہ کرو کہ فراد کے خیال خانی کرنے والے کسی طرح رائما کے پاس پہنچ سکتے ہیں۔ دشمنوں کو فائدہ نہ اٹھانے دو۔ دیٹس آل۔ تقدیر کو ماننا پڑتا ہے، ہم کچھ نہیں کر رہے تھے۔ یہ تقدیر تھی جو رائما کے سلسلے میں پیچیدگیاں پیدا کر رہی تھی اور یوں علی تیمور کو ظاہر ہونے سے بچا رہی تھی۔ دوسری طرف سپر ماسٹر ہولی مین اور اس کے خاص ٹیلی پیتھی جاننے والے جان لموڈا نے رائما کو ڈھونڈ نکالنے کی تمام کوششیں کر ڈالی تھیں اور ناکام بھی ہوتے رہے تھے۔ سپر ماسٹر نے کہا، وہ شاید دشمنوں کے ہاتھ لگ گئی ہے یا ہمارے ملک سے کہیں دور چلی گئی ہے۔ جان لموڈا نے کہا، اگر وہ دشمنوں کے ہاتھ لگ جائے تو ہمیں فائدہ پہنچے گا۔ سپر ماسٹر نے پوچھا، وہ کیسے؟ دشمن خیال خانی کرنے والے رائما کی اصلیت جاننے کے لیے اسے دماغی کمزوری میں مبتلا کریں گے اور اس پر عمل کریں گے۔ میں کبھی 1 گھنٹے اور کبھی آدھے گھنٹے بعد رائما کے پاس جاتا رہتا ہوں اور وہ سانس روکتی رہتی ہے۔ مسٹر لموڈا، تم کب تک ایسا کرتے رہو گے؟ لموڈا نے کہا، اور وہ کب تک سانس روکتی رہے گی؟ کبھی تو بیمار پڑے گی یا اسے کوئی حادثہ پیش آئے گا یا کسی طرح زخمی ہوگی یا پھر کوئی دشمن خیال خانی کرنے والا اسے ٹریپ کرے گا، تو ایسے وقت میں رائما کے دماغ کو گرفت میں لینے کی کوشش کروں گا۔ اگر ناکام ہوا تو دشمن کو بھی کامیاب نہیں ہونے دوں گا۔ اس غدار لڑکی کے دماغ میں زلزلے پیدا کر کے اسے مار ڈالوں گا۔ جان لموڈا سپر ماسٹر کے دوسرے معاملات میں بھی مصروف رہتا تھا، لیکن رائما کا پیچھا نہیں چھوڑتا تھا۔ اپنے مقررہ وقت کے مطابق اس کے دماغ میں جاتا تھا اور سانس روکنے سے واپس آ جاتا تھا۔ لموڈا نے سلوانا جوزف یعنی سونیا سانی کے بھی چور خیالات پڑے تھے اور معلوم کیا تھا کہ سانی خواب میں کسی جان کارلو کو دیکھتی ہے۔ خواب میں اس کا چہرہ دھندلا سا نظر آتا ہے، پھر بھی وہ خوابوں کے اس شہزادے سے محبت کرتی ہے۔ جان لموڈا کو یہ معلوم تھا کہ رائما کسی جان کارلو کے ساتھ روپوش ہوئی ہے، ادھر سانی کسی جان کارلو سے محبت کرتی تھی۔ یہ محض ایک اتفاق ہو سکتا تھا۔ رائما اور سانی کے محبوب کا نام ایک تھا یا پھر اس ایک نام جان کارلو کے پیچھے کوئی بھید چھپا ہوا تھا۔ یہ تجسس بھی ایسا تھا کہ جان لموڈا حقیقت معلوم کرنے کے لیے رائما کا پیچھا نہیں چھوڑتا تھا۔ آخر اس کا صبر و تحمل کام آ گیا۔ وہ رائما کے پیچھے بھاگتے بھاگتے اس رات اس کے دماغ کے اندر پہنچی گیا جب وہ بے حد دماغی کمزوری میں مبتلا ہو گئی تھی، اور کمزوری ایسی تھی کہ اس پر عمل نہیں کیا جا سکتا تھا۔ لموڈا نے اس کے اندر پہنچ کر جے مورگن اور ایلپا کی گفتگو سنی۔ وہ دونوں اسی مسئلے پر باتیں کر رہے تھے اور کہہ رہے تھے، ایسی حالت میں رائما پر تنویمی عمل کامیاب نہیں ہوگا۔ وہ دونوں اس کے دماغ میں باری باری آتے جاتے رہیں گے۔ جب اس کی دماغی توانائی بحال ہونے لگے گی تو وہ عمل کر کے اسے معمولہ اور تابعدار بنا لیں گے۔ جان لموڈا نے جے مورگن اور ایلپا کی گفتگو سنی، لیکن انہیں پہچان نہ سکا۔
کیونکہ دونوں کے برین آپریشن کے بعد ان کی آواز اور لہجہ تبدیل کیا گیا تھا، لیکن یہ سمجھ گیا تھا کہ رائما تنظیم والے ملک میں ہے۔ یہ بات جے مورگن اور ایلپا کی گفتگو سے سمجھ میں آ گئی تھی۔ ایلپا نے مورگن سے کہا تھا، چلو ہم گولڈن برینز کو رپورٹ پیش کریں، اور گولڈن برینز تنظیم والے ملک میں تھے۔ ان کے خیال خانی کرنے والے تنظیم والے تھے، یا انہیں برین واش کر کے تنظیم والا بنایا گیا تھا۔ جان نموڈا کے حساب سے تنظیم والے ملک میں 4 ٹیلی پیتھی جاننے والوں کو ہونا چاہیے تھا۔ ایک جے مورگن جو پہلے سے وہاں تھا، باقی 3 بڑے ملک کے خیال خانی کرنے والوں کو تنظیم والوں نے اغوا کیا تھا۔ آج لموڈا ایک خیال خانی کرنے والی عورت کی آواز سن چکا تھا، سوچ رہا تھا یہ عورت کون ہو سکتی ہے۔ ایلپا کے متعلق اب تک یہی معلوم تھا کہ وہ ماسک مین کے چنگل میں ہے۔ یہ راز ابھی ظاہر نہیں ہوا تھا کہ وہ واپس اپنی قوم میں آ گئی ہے۔ اس نے سپر ماسٹر ہولی مین کو رائما کے حالات بتائے اور کہا، میں نے ایک نئی خیال خانی کرنے والے کی آواز سنی ہے، پتہ نہیں یہ تنظیم والے اسے کہاں سے پکڑ لائے ہیں۔ اس طرح ان کے ہاں 5 خیال خانی کرنے والے ہو گئے ہیں۔ اگر رائما پر بھی ان کا عمل کامیاب ہو گیا تو ان کی تعداد 6 ہو جائے گی۔ سپر ماسٹر نے کہا، رائما پر ان کا عمل کامیاب نہیں ہونا چاہیے۔ لموڈا نے کہا، ہمارے ہاں میرے علاوہ صرف 2 خیال خانی کرنے والے رہ گئے ہیں، ایک پاسکو روٹ ہے، دوسرا فریزر ہے۔ میں ان دونوں کو ابھی رائما کے دماغ میں پہنچا رہا ہوں۔ وہ بھی باری باری وہاں آتے جاتے رہیں گے۔ جب بھی تنظیم والے رائما پر عمل کریں گے، ہمارے آدمی اس عمل کو ناکام بنائیں گے۔ اس نے یہی کیا، اپنے ٹیلی پیتھی جاننے والے پاسکو روٹ اور فریزر کو رائما کے دماغ میں پہنچا کر تاکید کی، تم دونوں باری باری اس کے دماغ میں رہنے کے لیے وقت مقرر کر لو۔ میں ناکامی برداشت نہیں کروں گا۔ رائما پر دشمنوں کا عمل کامیاب نہیں ہونا چاہیے۔ جان لموڈا دماغی طور پر اپنی جگہ حاضر ہو گیا۔ ابھی رائما ذہنی انتشار میں مبتلا تھی۔ اس کے دماغ سے جان کارلو یعنی علی کے متعلق کچھ معلوم نہیں کر سکتا تھا۔ ویسے بھی بعد میں معلوم کیا جاتا تو رائما کے چور خیالات ایڈی فشر کو جان کارلو بتاتے، لیکن جان کارلو کو علی تیمور نہیں کہہ سکتے تھے، کیونکہ رائما خود علی کی حقیقت نہیں جانتی تھی۔ اور اگر علی تیمور کے چور خیالات پڑھے جاتے یا اس پر تنویمی عمل کیا جاتا اور اس کی پچھلی زندگی کو کریدا جاتا تو وہ اپنی پچھلی زندگی میں جان کارلو ظاہر ہوتا۔ ہو سکتا ہے عمل کرنے والے جان کارلو تک ہی علی کا محض باغ کر کے رہ جاتے اور یہ سمجھ نہ پاتے کہ ایک پردے کے پیچھے دوسرا پردہ ہے، تو دوسرے پردے کے پیچھے کوئی تیسرا پردہ ہوگا جہاں سے علی ظاہر ہوگا۔ پتہ نہیں قدرت کو کیا منظور تھا کہ ہم علی تیمور تک نہیں پہنچ پا رہے تھے، اور وہ جان لموڈا رائما تک پہنچ گیا تھا، اور دوسری صبح جان کارلو یعنی علی تک بھی پہنچ سکتا تھا۔ ویسے علی کی حقیقت جان لینا تقریباً ناممکن ہو چکا تھا، کیونکہ ایک طرف جے مورگن اور ایلپا باری باری رائما کے دماغ میں رہنے کا فیصلہ کر چکے تھے، اور یہی فیصلہ پاسکو روٹ اور فریزر کا تھا۔ نتیجہ ظاہر تھا، وہ سب ایک دوسرے کے تنویمی عمل کو ناکام بناتے رہتے اور علی تیمور اپنی جگہ محفوظ رہتا۔